আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ইন্নাল হামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু, মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুযিল্লালা ওয়া মান ইউযলিলহু ফালা হাদিয়ালা, ওয়া আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লা ওয়া আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু। ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু ইত্তাকুল্লাহা হাক্কা তুকাতিহি ওয়া লা তামুতুন্না ইল্লা ওয়া আনতুম মুসলিমুন। ইয়া আইয়ুহান নাসু ইত্তাকু রাব্বাকুম আল্লাযী খালাকাকুম মিন নাফসিন ওয়াহিদা ওয়া খালাকা মিনহা যাওজাহা ওয়া বাসা মিনহুমা রিজালান কাসীরা ওয়া নিসাআ, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وكل انسان الزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا. اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم ناظرین کرام, میں نے سورہ اسراء سورہ نمبر 17 کی آیت نمبر 13 اور 14 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے, مرنے کے بعد کیا ہوگا. ناظرین کرام, میدان محشر کا مرحلہ چل رہا ہے. ہم اور آپ مختلف حدیثوں کو سن رہے ہیں, قرآن کی آیتیں ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے لوگوں سے پوچھے گا. الگ الگ سوالات کا تذکرہ ہوا. نامہ اعمال لوگوں کے سامنے رکھے جائیں گے, لوگوں سے کہا جائے گا پڑھ لو. آئیے غور کرتے چلیں, دیکھتے چلیں اللہ نے کیا کہا. کل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ, اس کے نامہ اعمال کو اس کے گردن میں لٹکا دیا جائے گا. ونخرج لہ یوم القیامت کتابا یلقاہ منشورا, اور کھلی ہوئی کتاب وہ اپنے سامنے دیکھے گا. کہا جائے گا اقرا کتابک, تم اپنے نامہ اعمال کو پڑھ لو. کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, تم خود آج اپنا حساب لینے کے لیے کافی ہو. وہاں جب لوگوں کو نامہ اعمال ملے گا وہ کیسا ہوگا, اگر دائیں ہاتھ میں ملا تو کامیاب اور اگر بائیں ہاتھ میں ملا تو ناکام ہوگا. ایک منظر ہے, چند آیتوں پر غور کیجئے. سورہ حاقہ سورہ نمبر 69 آیت نمبر 18 سے آیت نمبر 37 تک 20 آیتوں میں ہے. یوم اذن تعرضون لا تخفى منکم خافیہ, اس دن سب پیش ہو گے, تم میں سے کوئی چھپنے والی چیز چھپ نہ سکے گی. وہاں کوئی چھپ نہیں سکے گا, ہر ایک کو اللہ تعالیٰ کے دربار میں پیش ہونا ہے. فاما من اوتی کتابہ بیمینی فیقول ہا ام اقرؤ کتابیہ, تو جس کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دے دیا جائے, جس کا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملا تو وہ کہے گا لو میرا نامہ اعمال پڑھ لو. آج دنیا میں اگر رزلٹ اچھا ہوتا ہے تو آپ دیکھ لیجئے, مٹھائی کھلا رہے ہیں, دوسروں کو کھلا رہے ہیں, خوشی محسوس ہوتی ہے کہ جی رزلٹ بہت اچھا ہے, کامیابی ملی. اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185, کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے, اور تم کو قیامت کے دن پورا پورا بدلہ ملے گا. اور جو جنت میں داخل کر دیا جائے اور جہنم سے بچا لیا جائے, یہ سب سے بڑا کامیاب ہے, اور دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے. تو اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے کہ جنت کا پروانہ مل جائے, جہنم سے بچا لیے جائیں. تو جن کو بھی دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال ملا وہ خوش ہو جائے گا اور لوگوں سے کہے گا میرا نامہ اعمال پڑھ لو. انی ظننت انی ملاق حسابیہ, مجھے یقین تھا کہ میں اپنے حساب کو پہنچوں گا, مجھے یقین تھا کہ یہ چیز مجھے ملے گی. فہو فی عیشت راضیہ, تو وہ آرام کی زندگی میں ہوگا. فی جنت عالیہ, بلند باغ میں ہوگا. قطوفہا دانیہ, جس کے خوشے جو ہیں جھکے ہوئے ہوں گے. قلوا واشربوا هنيئا بما اسلفتم في الايام الخاليه, کھاؤ پیو آرام سے رہو, بدلہ ہے اس دن کا جو تم گزرے ہوئے دنوں میں کرتے ہوئے آئے ہو. واما من اوتی کتابہ بشمالی, یہ تو دائیں ہاتھ والے لوگوں کا ہے جن کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملا ہے. اب جن کا نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں ملے, لیفٹ ہاتھ میں ملے تو کیا ہوگا. واما من اوتی کتابہ بشمالی فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیہ, اور جن کو نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دے دیا جائے تو وہ کہے گا کاش کہ مجھے نہ ملتا, مجھے نامہ اعمال دیا ہی نہ جاتا. اور وہ کہے گا ولم ادر ما حسابیہ, کاش کہ میں حساب ہی نہیں جانتا,
آپ دیکھ لیجئے اس نقطے پر غور کیجئے، یالیتنی لموت کتابیہ، سورہ حاقہ کے اندر آیت نمبر 25 ہے، کاش کہ مجھے میرا نام اعمال نہ ملتا. اب وہاں کاش کرنے سے کچھ فائدہ ہوگا؟ تو اس کاش افسوس سے بچیے، دنیا ہی میں تیاری کیجئے. آگے ہے آیت نمبر 27، یالیتہا کانت القاضیہ، ہائے موت ہی میرے لیے کافی ہوتی، حساب و کتاب کا دن نہ ہوتا. ما اغنا انی مالیہ، آیت نمبر 28، کہ مجھے میرا مال کام نہیں آیا. مال وہاں کام نہیں آئے گا، اعمال کام آئیں گے. حلق انی سلطانیہ، میری بادشاہت نے مجھے ہلاک کر دیا. غور کریں، اللہ نے صدر بنایا، پریسیڈنٹ بنایا، وزیر اعظم بنایا، پردھان منتری بنایا، وزیر اعلیٰ بنایا، مکھ منتری بنایا، ایک ذمہ داری دی، ہائے میری سلطنت کام نہیں آئی، مجھ کو ہلاک کر دیا. خذوہ فغلوہ، اسے پکڑ لو اور اسے توق میں ڈال دو، اسے پکڑ کے توق پہنا دو. ثم الجحیم صلوہ، پھر اسے بھڑکتی ہوئی آگ میں پھینک دو. ثم فی سلسلۃ ذرعہا 70 ذراعا فاسلکوہ، پھر ایسی زنجیر میں جکڑ دو جس کا ناپ 70 ہاتھ سے بھی بڑا ہے. انہ لا یؤمن باللہ العظیم، بے شک وہ عظمت والے اللہ پر ایمان نہیں لاتا تھا. ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکینوں کو کھانا کھلانے پر نہیں ابھارتا تھا. فلیس لہ الیوم ہاہنا حمیم، تو آج اس کا کوئی دوست نہیں ہوگا. دنیا میں بہت سارے دوست ہیں، ہر جگہ دوست ہیں، ٹویٹر پر دوست، فیس بک پر دوست، یونیورسٹی میں دوست، کالج میں دوست، جہاں کام کرتے ہیں وہاں دوست، گھر کے اندر دوست، باہر دوست، قبر میں کوئی دوست نہیں. کل قیامت کوئی دوست نہیں، ہر جگہ دوست ہیں لیکن وہاں کوئی دوست نہیں. قبر میں اکیلے جانا ہے، حساب و کتاب اکیلے ہوگا. فلیس لہ الیوم ہاہنا حمیم، تو آج اس کا کوئی دوست نہیں ہے. ولا طعام الا من غسلین، اور ان کے لیے کھانے کو کچھ نہیں ہوگا مگر زخمیوں کا پیپ. لا یاکلہ الا الخاطئون، اسے گناہگار لوگ ہی کھائیں گے. تو بڑے بد نصیب ہیں وہ لوگ جن کو نام اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے، بڑا خوش نصیب ہے وہ جن کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں ہے. کل قیامت کے دن ایسا بھی ہوگا کہ کچھ کافروں کو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، ہلکا عذاب دے گا، کیونکہ دنیا کے اندر اس نے بڑے کام کیے ہیں. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب ہیں، ابو طالب نے غیر مسلم رہ کر اسلام کی جتنی خدمت کی ہے کسی غیر مسلم نے اتنی نہیں کی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش سے ابو طالب جہنم کے نچلے درجے میں ہیں لیکن اوپر کے درجے میں آ جائیں گے. اور حدیث کے اندر کیا آیا، صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 212، احون اہل النار عذابا ابو طالب وهو منتعل بنعلین یغلی منہما دماغہ، سب سے ہلکا عذاب ابو طالب کو دیا جائے گا، پاؤں میں آگ کی جوتی پہنائی جائے گی اور جس کی وجہ سے دماغ کھول رہا ہوگا. ناظرین کرام، غور کرنے کی بات ہے، سب سے ہلکا عذاب ایسا ہے کہ دماغ کھول رہا ہے، تو سب سے بھاری عذاب کیسا ہوگا؟ اس لیے اس سے بچنا. ہم اور آپ جو نیک کام کرتے ہیں، کچھ کام ایسے ہیں جو ہیں ہلکے لیکن اللہ تعالیٰ کے میزان میں بڑے بھاری ہو جائیں گے. ایک حدیث کے اندر آیا، سنن ترمذی کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 25 حدیث نمبر 2003، ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، ما من شیئن یوزع فی المیزان اسقل من حسن الخلق، اچھے اخلاق سے زیادہ وزنی میزان کے اندر کوئی چیز نہیں ہوگی، ترازو کے اندر کوئی چیز نہیں ہوگی. تو اچھا اخلاق ہونا چاہیے، پیار محبت سے ملیے، ہر جگہ پیار محبت کے ساتھ رہیے. وَإِنَّ صَاحِبَ حُسْنِ الْخُلُقِ لَيَبْلُغُ بِهِ دَرَجَةَ صَاحِبِ الصَّوْمِ وَالصَّلَاةِ، اور اچھے اخلاق والے کو وہ مرتبہ ملتا ہے جو کسی روزے دار کو اور کسی نمازی کو ملتا ہے. تو یہ مقام و مرتبہ اچھے اخلاق والے کا ہے. اور آپ کو معلوم ہے، چھوٹا سا کلمہ جو میزان کو بھاری کر دے گا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، پڑھتے رہیے، ورد کرتے رہیے، اللہ تعالیٰ کے ترازو میں یہ بھاری ہوگا. بخاری شریف کی آخری حدیث ہے، صحیح بخاری کتاب التوحید کتاب نمبر 97 حدیث نمبر 7563. تو بخاری شریف میں ٹوٹل کتنی حدیث ہے؟ 7563، 7563. تو بخاری شریف کی یہ آخری حدیث، کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن، خفیفتانی علی اللسان، ثقیلتانی فی المیزان، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو کلمے رحمان کو بہت محبوب ہیں اور زبان پر بہت ہلکے ہیں اور میزان میں بہت بھاری ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ
سبحان اللہ العظیم، اللہ کی ذات پاک ہے، اسی کی تعریف ہے اور اللہ تعالیٰ ہی تعریف والا ہے، کوئی ہے نہیں۔ تو یہ دعا یاد کر لیجئے، یہ پڑھتے رہیے، یہ ذکر کرتے رہیے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے میزان کے اندر، ترازو کے اندر بھاری ہو جائے گا۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ بہت سارے لوگ جنت میں جائیں گے اور بہت سارے لوگ جہنم میں جائیں گے، اللہ ہی کو معلوم ہے۔ آج جو گرمی لگتی ہے ہمیں اور آپ کو، ذرا اس گرمی کا اندازہ لگائیں، وہ گرمی جہنم کی سانس ہے۔ تو جب جہنم سانس باہر پھینکتی ہے تو گرمی لگتی ہے، اور جب جہنم سانس اندر لیتی ہے تو ٹھنڈی کا موسم ہوتا ہے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب بدل الخلق کتاب نمبر 59 حدیث نمبر 3260، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، اشتکت النار الی ربہا، کہ آگ نے اپنے رب سے شکایت کی تو کہا، ربی اکل بعضی بعضا، میرے رب میرے میں سے بعض بعض کو کھائے جا رہا ہے، فاذن لہا بنفسین، تو رب نے دو مرتبہ سانس لینے کی اجازت دے دی، نفس فی الشتاء و نفس فی الصیف، ایک سانس ٹھنڈی میں اور ایک سانس گرمی میں، فاشد ما تجدون من الحر و اشد ما تجدون من الزمہریر، تو تم جو محسوس کرتے ہو بہت گرمی تو وہ سانس باہر پھینک رہی ہے، اور تم لوگ جو محسوس کرتے ہو بہت ٹھنڈی تو وہ سانس اندر لے رہی ہے۔ اب غور کریں، جب ہم جہنم کی سانس نہیں برداشت کر سکتے، کتنے لوگ مر جاتے ہیں، ہر طرح سے انتظام ہوتا ہے، ہم اور آپ اے سی لگائے ہوئے ہیں، پنکھا لگائے ہوئے ہیں، پھر اسی طریقے سے ویسا کھانا استعمال کرتے ہیں تاکہ اپنے لیے فائدہ ہو، ٹھنڈا پانی پی رہے ہیں تاکہ گرمی سے بچ جائیں، درخت کے سائے میں ہیں، آرام سے ہیں، اس کے باوجود بھی کتنے لوگ مر جاتے ہیں۔ تو جب جہنم سانس باہر پھینک رہی ہے تو اتنی گرمی ہے تو جہنم کی آگ کا کیا ہوگا، کتنی گرم ہوگی وہ، کیا حالت ہوگی۔ آج سورج کی گرمی سے لو چلتی ہے، اور جہنم جو سانس باہر پھینک رہے اس سے آدمی پریشان ہو جاتا ہے، تو کل جہنم کی گرمی کا کیا ہوگا، کیسے لوگ رہیں گے۔ تو تیاری کر لیجیے، جب نامۂ اعمال لوگوں کو مل گئے تو پل صراط سے لوگوں کو گزرنا ہے۔ اب پل صراط کیا ہے؟ سب کو وہاں سے گزرنا، کوئی نہیں بچے گا۔ صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 183، اور وہ پل صراط ایسی جگہ ہے، اور قیامت کا منظر ایسا منظر ہے، کل قیامت کے دن تمام انبیاء یہی کہیں گے، اللہم سلم اللہم سلم اللہم سلم سلم، اے اللہ مجھے بچا لے مجھے بچا لے۔ ہر ایک کو پل سے گزرنا ہے، کوئی نہیں بچے گا۔ پوچھا گیا، یا رسول اللہ وما الجسر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتلائیے کہ وہ جسر پل کیا ہے، دہز مزلت فیہ خطاطیف و کلالیب تکون بنجد فیہ شویکت یقال لہا السعدان فیمر المؤمنون بطرف العین وکل برقی وکل ریحی وکل طیری وکا جاوید الخیل والرکاب فناج مسلم ومخدوش مرسل ومقدوس فی نار جہنم۔ اس کا خلاصہ یہ ہے، پھر پل کو لایا جائے گا، پل صراط کو۔ اور ہم نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پل کیا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ گرنے اور پھسلنے کی جگہ ہے، بہت پھسلن ہوگا وہاں، جس میں آنکھ اور آنکڑے ہوں گے، یعنی لوہے کا آنکڑا، دیکھتے ہیں کس طریقے کا بنا ہوا ہے، وہ دونوں طرف بنا ہوا ہوگا، چوڑے چوڑے کانٹے ہوں گے، ان کے سر سادان کے خمدار کانٹوں کی طرح ہوں گے جو نجد میں پائے جاتے ہیں۔ مومن اس پر سے پلک جھپکنے کے مانند یا بجلی کی طرح یا ہوا کی طرح تیز رفتار میں گزر جائیں گے، گھوڑے پر بیٹھ کے گزر جائیں گے، ان میں سے تو بعض صحیح سلامت نجات پا جائیں گے، بعض جہنم کی آگ سے جھلس کر گزر جائیں گے، اور بعض گھسیٹتے ہوئے نکل جائیں گے، بقیہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو دھڑام سے وہاں گرتے چلے جائیں گے۔ تو مومنوں کو اللہ تعالیٰ بچا لے گا۔ دعا کیجئے پل صراط کا راستہ آسان ہو جائے۔ وہ تیز تلوار کی طرح ہے، تیز تلوار کی دھار ہے، اس پر سے آدمی گزرے گا کیسے؟ تو کوئی ہوا کی طرح، بجلی کی طرح، گھوڑے پر بیٹھ کر، اونٹ پر بیٹھ کر ایسے گزر جائے گا۔ تو ایمان جس کا صحیح ہے، مضبوط ہے، اعمال صحیح ہیں، تو اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کر دے گا، ورنہ بہت سارے لوگ دھڑام دھڑام دونوں طرف گرتے رہیں گے، کیونکہ کانٹا ہی کانٹا ہے۔ اب دیکھیے، کچھ لوگ جب نکل جائیں گے تو جسم کھرچ گیا ہے، نقصان پہنچا دیا گیا ہے، اس کے باوجود بھی نکل گئے، کم سے کم نکل تو گئے، ورنہ بہت سارے لوگ اندر گر جائیں گے۔ کل قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب کچھ لوگ جہنم میں چلے گئے لیکن ہیں ایمان والے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو نکالے گا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہے،
انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا من اسد الناس بشفاعت کا یوم القیامہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلائیے کل قیامت کے دن آپ کی سفارش کا مستحق کون ہوگا، کس کے لیے آپ سفارش کریں گے؟ ہم گناہگاروں کے حق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اللہ قبول فرما لے، زور سے بولی آمین۔ ہم لوگوں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں، اس کی دعا کرتے رہیے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک علی الحدیث۔ ابو ہریرہ، مجھے یہ پکا گمان ہے کہ یہ سوال آپ نے ہی پوچھا، آپ سے پہلے کسی نے نہیں پوچھا، اسے یہ پتا چلا کہ آپ حدیث کو حاصل کرنے کے لیے کتنے حریص ہیں، کتنے لالچی ہیں، کتنا شوق ہے آپ کے پاس۔ اس سے یہ پتا چلا کہ اگر شاگرد کوئی اچھا سوال کرے تو استاد کو چاہیے کہ اس کی حوصلہ افزائی کرے۔ اب ایسے استاد کم ہی ملتے ہیں جو حوصلہ افزائی کریں، اگر حوصلہ بڑھائیں گے تو شاگرد آگے نکلے گا، لیکن اگر پوچھ لیا تو کتنے استاد ناراض ہو جاتے ہیں۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثالی استاد ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثالی استاد ہیں، آئیڈیل ٹیچر ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھیے کہ حوصلہ افزائی کر رہے ہیں، ماشاءاللہ بڑا اچھا سوال آپ نے پوچھا ہے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، کہا اسد الناس بشفاعت یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبہ او نفسی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری سفارش کا قیامت کے دن وہی آدمی مستحق ہوگا جس نے سچے دل سے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا۔ تو سچے دل سے اگر پڑھا، شرک نہیں کیا، توحید پر مرا، تو کل قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے سفارش کریں گے۔ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرشتوں سے بھی کہے گا کہ مومنوں کے لیے سفارش کرو، اور ایمان والوں کو بھی کہے گا کہ آپ بھی دوسرے مومن کے لیے سفارش کیجئے۔ اب کون سے مومن ہوں گے، وہ کون سے خوش نصیب لوگ ہیں جو دوسروں کے لیے سفارش کریں گے؟ لیکن ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 183، شفاعۃ الملائکہ وشفع النبیون وشفع المؤمنون ولم یبق الا ارحم الراحمین۔ فرشتوں نے سفارش کر لی، نبیوں نے سفارش کر لی، مومنوں نے سفارش کر لی، ہاں ایک نے سفارش نہیں کی ہے، اور وہ رحمان ہے، سب سے زیادہ رحم کرنے والا رب العالمین ہے۔ تو رب العالمین کیا کرے گا، کچھ لوگوں کو نکالے گا، ذرہ برابر بھی اگر ایمان ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو نکال دے گا۔ پھر اس کے بعد جو جہنم کے اندر اس نے سزا کاٹی ہے تو نہر میں اللہ تعالیٰ داخل کرے گا، اور نہر میں جانے کے بعد بہترین طریقے سے دھل جائے گا، اس کے بعد اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ آئیے غور کرتے چلیں وہاں کی آگ کیسی آگ ہوگی۔ صحیح مسلم کتاب الجنہ و نعیمہ کتاب نمبر 51 حدیث نمبر 2843، نارکم ہادہی التی توقد ابن آدم جزء من 70 جزءا من حر جہنم۔ تمہاری یہ آگ جس کو تم جلا رہے ہو جہنم کے مقابلے میں، یعنی جہنم کی آگ 70 گنا زیادہ ہے۔ قالو، ان لوگوں نے کہا وَإِن كَانَتْ لَكَافِيَةً يَا رَسُولَ اللَّهِ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دنیاوی آگ ہی کافی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهَا فُزِّلَتْ عَلَيْهَا بِتِسْعَةٍ وَسِتِّينَ جُزْءًا كُلُّهَا مِثْلُ حَرِّهَا، اور وہاں کی جو آگ ہے وہ 69 درجہ زیادہ گرم ہے، اور ہر درجہ اتنا ہی گرم ہے جیسا کہ دنیا کی آگ گرم ہے۔ تو دنیا کی آگ ایک درجے میں گرم ہے تو 69 درجہ جو ہوگا سب اتنا ہی گرم ہوگا۔ اللہ اکبر، جب ایک درجے کو ہم اور آپ برداشت نہیں کر سکتے، کتنے لوگ مر جاتے ہیں، تو کیسے برداشت کر پائیں گے جو 69 درجہ زیادہ ہے۔ جہنم کتنی گہری ہے، حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کتاب الجنہ و نعیمہ کتاب نمبر 51 حدیث نمبر 2844، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، اس سمیا وجبتن، ایک آواز سنی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تدرون حاذا، جانتے ہو یہ؟ تو کہا اللہ و رسولہ عالم، اللہ اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حاذا حجر رمی بہ فی النار منذ 70 خریفا، یہ پتھر ہے 70 سال پہلے جہنم میں پھینکا گیا تھا، اب جا کے وہ کنارے تک پہنچا ہے۔ فہو یہوی فی النار الان حتی انتہا الی قاریہا، اللہ اکبر، 70 سال کے بعد ایک دم کنارے تک پہنچا ہے۔ آخری ٹھکانہ کسی کا جنت ہوگا یا جہنم ہوگا۔ صحیح مسلم کتاب صفات المنافقین کتاب نمبر 50 حدیث نمبر 2807، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یوتا بأن من اہل الدنیا من اہل النار یوم القیامہ فیسبغ فی النار سبغتا ثم یقال یا ابن آدم حل رأیت خیرا قط حل مر بک نعیم قط فیقول لا واللہ یا رب ویوتا بأشد الناس بوسا فی الدنیا من اہل الجنہ فیسبغ سبغتا فی الجنہ فیقال له یا ابن آدم حل رأیت بوسا قط حل مر بک شدۃ قط فیقول لا واللہ یا رب ما مر بی بوس قط ولا رأیت شدۃ قط۔
कि दुनिया के अंदर जो बहुत नाज़ो नेमत में पला है सबसे नंबर वन है, उससे अच्छा कोई नहीं है, लेकिन वो जहन्नमी है। तो अल्लाह ताला क्या करेगा, उसको जहन्नम में एक डुबकी मार कर बाहर निकाल देगा, उसको एक डुबकी देकर बाहर निकालेगा। पूछेगा कुछ भलाई मिली, तो वो कहेगा मैं कभी नेमत पाया ही नहीं, जबकि दुनिया के अंदर वो नेमतों में पला है, नंबर वन है, उससे ज़्यादा ऐश किसी ने नहीं किया है। फिर वो कहेगा नहीं आया मेरे रब, मुझको तो कभी कोई सुकून मिला ही नहीं। अब दुनिया के अंदर जिसने सबसे ज़्यादा तकलीफ़ उठाई, सबसे ज़्यादा, अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल करेगा, क्योंकि वो जन्नती है। तो जन्नत में जाने के बाद फ़ौरन निकालेगा, पूछेगा कभी कोई तकलीफ़ हुई, नहीं अल्लाह मुझको तो कभी कोई तकलीफ़ हुई नहीं, जबकि दुनिया में वो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ गुजार करके गया है। तो ये जन्नत और जहन्नम का ऐसा मंज़र है। जन्नत के अंदर अल्लाह ताला जो उनको दाखिल करेगा, वो लोग कैसे लोग होंगे, ईमान वाले हैं, अल्लाह ताला सीने को धुल देगा, कोई कीना कपट हसद जलन कुछ नहीं है। सबसे बड़ा इनाम जो है जन्नत नहीं है, सबसे बड़ा इनाम अल्लाह का दीदार है, क्योंकि अल्लाह को बगैर देखे हुए हम और आप अमल करते जा रहे हैं। तो सबसे बड़ा दीदार, सबसे बड़ा इनाम जन्नत के अंदर अल्लाह का दीदार होगा। हदीस के अंदर क्या आया, सही मुस्लिम किताबुल ईमान किताब नंबर 1 हदीस नंबर 181, सुहैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा दखल अहलुल जन्नति अल जन्नता, जब जन्नती लोग जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, यकूलुल्लाहु तबारक व तआला, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, तुरीदून शैयन अज़ीदुकुम, क्या तुम लोग चाहते हो कि मैं कोई चीज़ और ज़्यादा करूँ, फ़यकूलूना, तो वो लोग कहेंगे, अलम तुबय्यिज़ वुजूहना, क्या तूने हमारे चेहरे को रोशन नहीं किया, अलम तुदखिलना अलजन्ना, क्या तूने हम लोगों को जन्नत में दाखिल नहीं किया, व तुनज्जिना मिनन नार, क्या तूने हम लोगों को जहन्नम से निजात नहीं दी। यानी इतना बड़ा इनाम है, चेहरे को रोशन किया, जन्नत में दाखिल किया, जहन्नम से निकाल दिया। आगे रावी बयान करते हैं, फयक्शफुल हिजाब, तो अल्लाह ताला अपने पर्दे को उठा देगा, फ़मा ओ तू शैयन अहब इलैहिम मिनन नज़री इला रब्बिहिम अज़्ज़ा व जल, इंसान को जितनी भी चीज़ मिली है सबसे ज़्यादा महबूब चीज़ ये होगी कि वो अपने रब की तरफ देख रहा होगा। तो रब का दीदार जन्नत का सबसे बड़ा इनाम है, अल्लाह ताला अपनी रहमत से जिसको जन्नत में दाखिल करेगा उसे अपना दीदार करा देगा। तो नाज़रीन किराम, तैयारी करनी है, कोशिश करना है, तभी अल्लाह की रहमत मिलेगी, वरना अल्लाह की रहमत मिल नहीं सकती। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम लोगों को अपना दीदार करा दे। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिजमाईन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।